آغاز حسین سے اسلامی سال کا، اختتام ابراہیم پہ. یکم سے لے کے 10 ذوالحج یہ بھی 10 دن، یکم سے لے کے 10 محرم یہ بھی 10 دن ہیں. یہ بھی نبی کے بیٹے کے دن ہیں، وہ بھی نبی کے بیٹے کے دن ہے. یہ بھی ذکر ہے، وہ بھی ذکر ہے. یہ بھی تذکرہ ہے، وہ بھی تذکرہ ہے. یہ بھی عشق ہے، وہ بھی عشق. مگر ایک فرق ہے، یہ خواب ہے وہ تعبیر ہے. لیکن دکھ تکلیف اسی بات پہ ہے کہ جب ابراہیم کے بیٹے کے دن آئے، پھر پورے ملک میں نہ کوئی جھگڑا، نہ فساد، نہ امن کمیٹیاں، نہ فوج کے پہرے، نہ تھانے سے اجازت. اگر ملکی حالات آپ کے سامنے، تو پھر میں یہیں پہ ایک سطر کہہ دیتا ہوں، اسماعیل کے دمبے کی شبیہ سج سج کے بازاروں میں پھرتی ہے. نہ کسی کا مذہب خطرے میں جاتا ہے، نہ کسی کا ایمان خطرے میں جاتا ہے، نہ کسی کا عقیدہ خطرے میں جاتا ہے. قربانی شیعہ کرتے ہیں، گوشت اہل سنت کے گھروں میں چلا جاتا ہے. قربانی سنی کرتے ہیں، گوشت شیعوں کے گھروں میں آ جاتا ہے. رکھ مولوی کے سر پہ قرآن. اتنا بتا کہ یہ جس کی یاد بنا رہا ہے، جس کی سنت کو زندہ کر رہا ہے، یہ کون تھا؟ یہ ابراہیم تھا. اور جو محرم آئے گا وہ کون ہے؟ وہ حسین ابن علی ہے. اب سر پہ قرآن رکھ کے بتا کہ تو نے کلمہ ابراہیم کا پڑھا ہے یا محمد کا پڑھا.